أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ CS202 فنڈامنٹل آف فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کی اسائنمنٹ نمبر جو 1 آئی ہوئی ہے اس حوالے سے ہے۔ جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اسے سیکھ سکیں۔ تو آئیے ہم لوگ اپنی اسائنمنٹ دیکھتے ہیں۔ دوستو ہمیں اس اسائنمنٹ کے اندر ایک ویب پیج بنانے کے لیے کہا گیا ہے اور اس ویب پیج کے لیے ہم نے اپنی پروفائل کریٹ کرنی ہے اور اس میں ہمیں کچھ انسٹرکشن بھی دی گئی ہیں اور کہا گیا کہ HTML کے کوڈ کے ذریعے ہم نے وہ اپنی پروفائل کریٹ کرنی ہے۔ تو ہم نے وہ پروفائل کریٹ کرنے کے لیے میں نے سب سے پہلے کیا کیا ہے HTML اور اس کے بعد میں نے ہیڈ کا ٹیگ لگایا، ہیڈ کے بعد ٹائٹل لگایا ہے، ٹائٹل کے بعد اس کے اندر میں نے ٹائٹل موسم دفعہ پروفائل لکھ دیا۔ آپ لوگ اپنی مرضی سے یہاں پہ اپنی اسائنمنٹ کا ٹائٹل بھی لکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد میں نے ٹائٹل کو کلوز کر دیا، پھر ہیڈ کو کلوز کر دیا۔ اس کے بعد میں نے ایک اسٹائل، کیونکہ ہم فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں اس میں CSS کا بھی یوز ہے، تو سب سے پہلے میں نے اسٹائل، کیونکہ یہ ہیڈ کے فوراً بعد آتی ہے اور اس سے باڈی سے بالکل پہلے آتی ہے، تو اسٹائل لکھا یہاں پہ ٹیبل۔ اٹ مینس کہ یہ دس اسٹائل ول بی اپلائی آن دا ٹیبل، ٹی ایچ ٹیبل ہیڈنگ کے اوپر اپلائی ہوگا، ٹی ڈی اور ٹیبل سیل کے اوپر۔ اور وہ اسٹائل ہے کیا، بارڈر 1 پکسل سالڈ بلیک، کہ جو ٹیبل کا بارڈر ہوگا وہ بلیک ہوگا۔ اس کے بعد H1 ایک میں نے ایٹریبیوٹ لیا ہے، H1 اف یہاں سے مراد یہ ہے کہ وین وی آر یوزنگ H1 ٹیگ ان ا باڈی ٹیگ تو دس اسٹائل ول بی اپلائی آن دیٹ ہیڈنگ۔ تو یہاں پہ وہ اسٹائل کیا ہے، بارڈر لیفٹ 6 پکسل سالڈ ریڈ، کہ بارڈر جو ہے اس کا ریڈ ہونا چاہیے، جیسے اس پکچر کے اندر آپ کو نظر بھی آ رہا ہے چھوٹا سا ایک ریڈ آ رہا ہے اور 6 پکسل ہے۔ اور بیک گراؤنڈ کلر از لائٹ گرے، تو اس کا بیک گراؤنڈ کلر جو ہے وہ لائٹ گرے ہونا چاہیے۔ اسی طرح میں نے یہ بریکٹ کلوز کی اور پھر اسٹائل کو بھی کلوز کر دیا۔ اس کے بعد باڈی ہے، باڈی کے فوراً بعد یہاں پہ امیج لگا ہوا ہے، تو امیج لگانے کے لیے ہم لوگ ٹیگ یوز کرتے ہیں IMG۔ IMG ہم نے لکھا SRC سورس کے لیے ہے، ایکولز آگے یہ اس فائل کا پاتھ ہے جس فائل کے اوپر میری یہ تصویر جو لگی ہوئی ہے وہ پڑی ہے، اور اس کے اینڈ پہ ہم لوگ .jpg لگا دیں گے۔ اور اس اسائنمنٹ کے اندر ہمیں انسٹرکشن یہ بھی دی گئی ہے کہ یو کین ڈیفائن دا ویتھ اینڈ ہائٹ، ویتھ ول بی 150 اینڈ ہائٹ از 180۔ تو میں نے یہاں پہ ویتھ جو ہے وہ 150 اور ہائٹ 180 رکھ دی ہے، اور اس کے بعد ہم IMG کے ٹیگ کو کلوز کر دیں گے۔ اس کے بعد موسم دفعہ لکھا ہوا ہے جی، ہم نے H2 لگایا، موسم دفعہ لکھا اور H2 کو ہم نے کلوز کر دیا۔ اس کے بعد میرا ای میل ایڈریس لکھا ہوا ہے، وہ بولڈ تھوڑا سا لکھا ہوا ہے، تو ہم نے بی لگایا، بی کا ٹیگ بولڈ کے لیے ہوتا ہے۔ اس میں کے بعد میں نے اپنا ای میل ایڈریس لکھا write2mrafa@gmail.com، بی کے ٹیگ کو کلوز کیا، پھر BR لگایا، PR لائن بریک کے لیے ہوتا ہے، اگلی لائن میں جانے کے لیے۔ اس کے بعد میں نے اپنا کانٹیکٹ نمبر 03016852116 لگایا، اس کے بعد پھر BR لگایا تاکہ اگلی لائن پہ موو کر جائیں۔ اس کے بعد تحصیل لکھا میلفی، اور اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ والا پورشن کمپلیٹ ہو گیا۔ آگے نیکسٹ جو ہے، پھر میں نے H1 یوز کیا، H1 یہ کوالیفیکیشن والی ہیڈنگ آ گئی جی، کیونکہ ہم نے H1 کو اوپر سٹرائز بھی کیا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ یہ ریڈ یہ بھی لگائی ہوئی ہے، اور جو بیک گراؤنڈ کلر ہے وہ لائٹ گرے رکھا ہوا ہے۔ تو جب بھی ہم H1 یوز کریں گے تو یہ خود بخود ہی کریٹ ہو جائے گا۔ ٹیبل ہے جی TR، TR لگانے کے بعد ٹیبل رو بن گئی، TD لگایا، TD جو ہے وہ بیسیکلی فیل بنانے کے لیے، اور اس کا BG کلر ہم نے اسکائی بلو رکھ دیا جو جیسے یہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ اس کے اندر میں نے لکھا ڈگری یا سرٹیفکیٹ، TD کلوز کر دیا، مطلب فسٹ سیل کلوز ہو گیا۔ پھر میں نے TD ایک اور شروع کیا، اس کے اندر وہی کلر لگایا اور آگے لکھ دیا انسٹیٹیوشن۔ پھر آگے ایک اور سیل لیا، اس کے اندر میں نے گریڈ لکھا، پھر ایک اور TD لگا کے اس کے اندر ایئر لے لیا، اور اسی طرح میں نے TR کو کلوز کر دیا۔ پھر میں نے ایک TR لیا، مطلب ایک نئی رو کریٹ کی، اس کے بعد TH ہیڈنگ کے لیے۔ اس میں بھی ہم لوگ نے TD بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ میں نے TH یوز کیا ہوا، تو یہاں پہ آپ لوگوں نے TD یوز کرنا ہے، لیکن اوپر والی جو رو ہے اس کے ساتھ آپ TH یوز کرنا ہے تاکہ وہ ٹیبل ہیڈنگ بن سکے۔ اسی طرح ہم نے TD کے اندر لکھا MSBA، پھر میں نے TD ایک اور لیا، اس کے اندر ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان لکھا، پھر ہم نے TD ایک اور لینا ہے اور اس کے پاس گریڈ لکھ دیا A+، اور پھر TD ایک اور لینا اور اس کے ساتھ میں نے لکھ دینا ہے جی ایئر 2018۔
इसके साथ हमने एक और टेबल रो लेनी है, यहाँ पे भी मैंने टी एच यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे भी हेडिंग के लिए है, लेकिन आप लोगों ने यहाँ पे टी डी यूज़ करना है। टी डी यूज़ किया, एम बी ए लिखा, फिर टी डी एक और लिया, सेल लिया, वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान लिखा, फिर टी डी लिया, फिर बी लिख लिया, बी ग्रेड है जी, फिर एक टी डी लिया और ईयर आ गया जी 2010। हमने टी आर को क्लोज कर दिया, टेबल रो ख़त्म हो गए, तो हमारे पास तीन टेबल रो बन गई और फिर उनके अंदर चार चार सेल बन गए, मतलब टी डी बन गए। इसके साथ हमने टेबल को भी क्लोज कर दिया। आगे हमारा एक और है, एच वन का टैग यूज़ किया, एच वन जो है फिर वही यही खुद ब खुद क्रिएट कर देगा। यू एल अनऑर्डर लिफ्ट एक क्रिएट की, इसमें एल आई लिफ्ट आइटम एक क्रिएट किया, गुड कम्युनिकेशन फील, एल आई को क्लोज किया, फिर एक और लिफ्ट आइटम क्रिएट किया, गुड डिसीजन मेकिंग स्किल, एल आई को क्लोज किया, फिर एक एल आई और यूज़ किया, इसमें गुड डेवलपमेंट स्किल, फिर एल आई को क्लोज किया, फिर यू एल को भी हमने अनऑर्डर लिफ्ट को भी क्लोज कर दिया, फिर एक एच वन यूज़ किया है, ये भी सेम वैसे ही है जैसे हमने एच वन स्किल्स के लिए यूज़ किया है। तो यहाँ पे एच वन हॉबीज़ के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं, तो ये वाला वो खुद जनरेट कर देगा क्योंकि बिकॉज वी हैव ऑलरेडी स्टाइलिज इन द हेड पोर्शन। तो हॉबीज़ को हमने डिफाइन कर दिया, उसके बाद ओ एल ऑर्डर लिफ्ट एक बनाई, इसमें एल आई बुक रीडिंग लिखा, लिफ्ट आइटम बन गया, एल आई एक और लिफ्ट आइटम स्पोर्ट्स लिख दिया, एक और एल आई लेकर क्रिएटिव राइटिंग लिख दी, और इसी तरह हमने ऑर्डर लिफ्ट भी क्लोज कर दी। के बाद हमने बॉडी को क्लोज किया, एच टी एम एल को क्लोज किया। अब ये सारे का सारा कोड आपने क्या करना है, नोट पैड के अंदर लेकर जाना है, नोट पैड के अंदर लिखने के बाद फिर आपने उस फाइल को सेव करना है, सेव करने के साथ आपने इस फाइल नेम के साथ एंड के ऊपर .html ज़रूर लगाना है, और जब आप सेव करेंगे तो आपके पास एक ऐसी आउटपुट वाली फाइल जनरेट हो जाएगी। ये थी दोस्तों हमारी असाइनमेंट CS202 फ्रंट एंड डेवलपमेंट के हवाले से, मोहसिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com जहाँ पे आपको अपडेट्स मिलती रहती हैं, और मोहसिन भाई का यूट्यूब चैनल YouTube.com/VSSS for you, देखते रहिए। मोहसिन भाई को दुआ में याद रखिए, अल्लाह हाफिज़।